الصلاة خير من النوم. سب سے اونچا ہند میں جھنڈا ہے اجمیر کا، سب سے اونچا ہند میں جھنڈا ہے اجمیر کا، سب سے اونچا ہند میں جھنڈا ہے اجمیر کا، کہ سب سے اونچا ہند میں کھویا کھویا رہتا ہے، خواجہ کا ہر دیوانہ کھویا کھویا رہتا ہے، خواجہ کا ہر دیوانہ کھویا کھویا رہتا ہے، کہ خواجہ کا ہر دیوانہ گاتا ہے اجمیر کا، ہر پل نغمہ جھوم کر گاتا ہے اجمیر کا، اور بزم میں بازاروں میں گاؤں میں صحراؤں میں، بزم میں بازاروں میں گاؤں میں صحراؤں میں، بزم میں بازاروں میں گاؤں میں صحراؤں میں، کہ بزم میں بازاروں میں ارے بزم میں بازاروں میں گاؤں میں صحراؤں میں، ارے جس جانب بھی دیکھیے جس جانب بھی دیکھیے چرچا ہے اجمیر کا، جس جانب بھی دیکھیے چرچا ہے اجمیر کا، اور خواجہ کے دربار میں اپنا ہو یا بیگانا، خواجہ کے دربار میں اپنا ہو یا بیگانا، خواجہ کے دربار میں اپنا ہو یا بیگانا، کہ خواجہ کے دربار میں خواجہ کے دربار میں اپنا ہو یا بیگانا، سب کو دیتے ہیں ایسا، سب کو دیتے ہیں ایسا داتا ہے اجمیر کا، سب کو دیتے ہیں ایسا داتا ہے اجمیر کا، اور یہ آخری شعر سماعت فرمائے، الحمد و نعت و منقبت جو بھی لکھتا پڑھتا ہوں، حمد و نعت و منقبت جو بھی لکھتا پڑھتا ہوں، کہ حمد و نعت و منقبت مجھ پر ہے آصف، یہ مجھ پر ہے آصف، یہ سایہ ہے اجمیر کا، مجھ پر ہے آصف، یہ سایہ ہے اجمیر کا، سب سے اونچا ہند میں جھنڈا ہے
अजमेर।